السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں ہوں حافظ محمد اسلم، لرن قرآن آن لائن چینل میں آپ کو خوش آمدید کرتا ہوں۔ آج ہم سورۃ عبسہ کا سبق آیت نمبر 34 سے لے کر آیت نمبر 42 تک پڑھیں گے۔ ہماری سورت بھی آج انشاءاللہ کمپلیٹ ہو جائے گی، تو اب ہم سبق شروع کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِي مِنْ أَخِي يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِي وَأُمِّهِ وَأُمِّهِ وَأَبِيهِ وَصَاحِبَتِهِ وَبَنِيهِ وَصَاحِبَتِهِ وَبَنِيهِ لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغني يومئذ شأن يغني لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغني وجوه يومئذ مسفرة وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة أولئك هم الكفرة الفجرة۔ اب ہم اس سبق کو ریویو کرتے ہیں۔ یوم یفر المرء من اخی و امه و ابی و صاحبته و بنی لکل امرئ منهم یومئذ شأن يغني وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة۔ آج ہماری سورۃ عبسہ بھی کمپلیٹ ہو گئی۔ آج ہم نے سورۃ عبسہ کو آیت نمبر 34 سے لے کر آیت نمبر 42 تک پڑھا۔ آج ہماری سورۃ عبسہ بھی کمپلیٹ ہو گئی ہے۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پھر سبسکرائب کر لیں، ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ اپنا رکھے گا بہت سا دھیان اور مجھے رکھے گا دعاؤں میں یاد۔
اللہ حافظ۔